اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی اللہ علی محمد و علی محمد و بارک وسلم۔ السلام علیکم دوستوں، کیا حال چال ہے؟ امید کرتا ہوں تمام دوست تمام بھائی ٹھیک ہوں گے۔ آج ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے اپنے یوٹیوب چینل غازی انٹیریئر پہ۔ جن بھائیوں نے ہمارے چینل کو لائک نہیں کیا، سبسکرائب نہیں کیا اور بیل آئیکن نہیں دبایا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکیں اور ہم جو بھی کام کرتے ہیں آپ اسے دیکھ سکیں اور اپنے گھروں کو، اپنے آفیسز کو، اپنے دفاتر کو، اپنے ہالز کو، اپنی شاپس کو اچھی طرح ڈیکوریٹ کر سکیں۔ ہمارا کام ہے انٹیریئر کا اور ہم پی وی سی وال پینل انسٹال کر رہے ہیں۔ آج ایک نیا پروجیکٹ ہے، اس پہ ہم آپ کو مکمل ڈیٹیل کے ساتھ ویڈیو دکھا رہے ہیں کہ روم کس طرح لگ رہا ہے اور کیسا وی آئی پی لگ رہا ہے۔ ہمارے چینل پہ جو نئے بھائی ہیں وہ ہماری ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھیں اور ہماری دوسری ویڈیوز بھی دیکھیں تاکہ انہیں پتہ چلے کہ ہم کام کس طرح کرتے ہیں، ہماری پروفیشنل ٹیمیں کام کس طرح کرتی ہیں اور روم کی کنڈیشن آپ کے سامنے ہے۔ دیکھیں کتنا سیم تھا، تو الحمدللہ ہم نے یہ پی وی سی وال پینل اسے انسٹال کر رہے ہیں اور آؤٹ کلاس اور وی آئی پی لگ رہا ہے۔ اگر کسی دوست کو، کسی بھائی کو کوئی بھی معلومات چاہیے ہو تو وہ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے۔ ہمارا نمبر ہے 0322-8822-33-0۔ یہ دیکھیں کیسا آؤٹ کلاس روم لگ رہے ہیں، ہم فائنل کر لیا ہے اور ہم وزٹ کرنے چلے گئے ہیں۔ ہماری کوشش ہوتی ہے کہ کام سے اچھے سے اچھا ہونا چاہیے اور کسٹمر ہمیں اپریشیٹ کرے، اور الحمدللہ 10 سال سے ہم یہی کام کر رہے ہیں اور ہماری پروفیشنل ٹیمیں بھرپور انداز سے اس کام کو سر انجام دے رہی ہیں۔ لیکن کام تو ہر کوئی کرتا ہے، لیکن الحمدللہ کوشش ہوتی ہے کام اچھا اور معیاری کیا جائے۔ دیکھیں ہم نے 3 روم کا کام کیا ہے، وہ میں نے آپ کو ویڈیو اس میں مکمل ویڈیو بنا کے آپ کو دکھائی ہے کس طرح روم تھے اور کس طرح لگ رہے ہیں۔ آپ تمام دوستوں سے کوشش ہے، ریکویسٹ ہے کہ آپ ہمیں سپورٹ کیا کریں، ہماری ویڈیوز لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں۔ ہم اتنی محنت سے آپ کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں اور آپ ہماری ویڈیوز کو لائک کیا کریں، سبسکرائب کریں ہمارے چینل کو، بہت بہت شکریہ۔ کسی قسم کا کوئی بھی مشورہ لینا تو آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پہ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ یہ روم کی کنڈیشن ہے اور الحمدللہ اس کو ایک نیا لک دے دیں گے اسی ویڈیو میں۔ آپ ہمارے ویڈیو لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیوز آپ تک پہنچ سکے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور لاسٹ تک ضرور دیکھا کریں، کیونکہ ہم آپ کے لیے اتنی محنت کر رہے ہوتے ہیں، صبح و شام کام بھی کر رہے ہوتے ہیں، ویڈیو بھی بنا رہے ہوتے ہیں، اس کی ایڈیٹنگ بھی کر رہے ہوتے ہیں تاکہ ہم آپ تک ساری معلومات اور سارا کام آپ تک پہنچایا جائے تاکہ آپ کو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہ ہو۔ یہ ہمارا یوٹیوب چینل نہیں بلکہ ہماری سی وی ہے، ہم ایز اے کام کرتے ہیں اس پہ، جو بھی اپڈیٹ کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو آسانی ہو، جو ایزیلی ہمارے چینل پہ آئیں اور ہمارا کام دیکھیں اور ہم سے کام کروائیں۔ بہت بہت شکریہ آپ کے تعاون کا، آپ کی محبتوں کا۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے ساتھ ملتے ہیں، ہماری ویڈیو لاسٹ تک دیکھیں اور یہ دیکھیں کیسا آؤٹ کلاس وی آئی پی روم لگ رہا ہے۔ ہم نے اس کی پی وی سی پینلنگ اور سیلنگ کی ہے، دیکھیں کیسا آؤٹ کلاس لگ رہا ہے۔ تمام دوستوں کا، تمام بھائیوں کا بہت بہت شکریہ جو ہمیں سپورٹ کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز دیکھتے ہیں۔ انشاءاللہ ہم مزید ویڈیوز آپ تک پہنچائیں گے انشاءاللہ۔ دیکھیں اس کی ہائٹ زیادہ تھی، ہم نے نیچے 20 لگا دیا ہے، سیلنگ بھی لگا دیا ہے اور یہ دیکھیں کیسے روم کے حالات تھے۔ الحمدللہ بہت ہی خوبصورت اور پیارا لگ رہا ہے۔
इसी किस्म की कोई भी मालूमात के लिए आप हमारे ऑफिस भी विज़िट कर सकते हैं और हमारे व्हाट्सएप नंबर 0322-8822-330 पे हमसे रابطہ कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।